بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. الحاکم التکاثر, ایک دوسرے سے بڑھ چڑھ کر دنیا کا عیش حاصل کرنے کی حوث نے تمہیں غفلت میں ڈال رکھا ہے. حتی زورتم المقابر, یہاں تک کہ تم قبرستانوں میں پہنچ جاتے ہو. کلا سوف تعلمون, ہرگز ایسا نہیں چاہیے, تمہیں عن قریب سب پتا چل جائے گا. ثم کلا سوف تعلمون, پھر سن لو کہ ہرگز ایسا نہیں چاہیے, تمہیں عن قریب سب پتا چل جائے گا. کلا لو تعلمون علم اليقین, ہرگز نہیں, اگر تم یقینی علم کے ساتھ یہ بات جانتے ہوتے تو ایسا نہ کرتے. لَتَرَوُنَّ الْجَحِيمَ, یقین جانو تم دوزخ کو ضرور دیکھو گے. ثُمَّ لَتَرَوُنَّهَا عَيْنَ الْيَقِينَ, پھر یقین جانو کہ تم اسے بالکل یقین کے ساتھ دیکھ لو گے. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم, پھر تم سے اس دن نعمتوں کے بارے میں پوچھا جائے گا کہ ان کا کیا حق ادا کیا. صدق اللہ العظیم.